अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शरी शाह है और ये वीडियो बनाने का मकसद किसी की दिल आज़ारी करना नहीं है, ना ही किसी के ख़िलाफ़ कोई बयान देना है, ना ही किसी के फेवर में ये वीडियो है। ये मेरी ज़ात से मुंसलिक है और ये मैं अपने लिए बना रही हूँ। ये वीडियो मेरा अपना है, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। जो कुछ मैंने गुजारा, जो कुछ मैंने टफ़ टाइम में देखा, ये सब उसके हवाले से है। सलमा ज़फ़र की मैंने वीडियो देखी, मुझे बहुत अफसोस हुआ और मैं उनका दुख, उनकी तकलीफ़ समझ सकती हूँ, क्योंकि मैं भी इसी तकलीफ़ से और इसी दुख से गुजरी हूँ। JJS प्रोडक्शन, जवेरिया सऊद, इन लोगों के प्रोजेक्ट्स का मैं भी बहुत अरसे तक एक हिस्सा रही, कई सालों तक। मैंने इनके 2 प्रोजेक्ट्स किए, जिसमें एक सोप सीरियल था और एक सोप था। सोप सीरियल ये ज़िंदगी है था, सीरियल सोप, और सोप था ये कैसी मोहब्बत है, जो कि 400 एपिसोड्स पे था, और ये ज़िंदगी है 200 या अबव 200। और इन दोनों के पैसे मुझे नहीं मिले हैं। मैं आपको बता रही हूँ कि मुझे इनके पैसे नहीं मिले हैं। हाँ, कहीं कहीं मिले हैं, कुछ पैसे ज़रूर मिले हैं। मैं ये कतन नहीं कहूँगी कि मुझे बिल्कुल भी इन लोगों ने पैसे नहीं दिए। मुझे दिए पैसे, 1 लाख रुपए दे दिए, 1.5 लाख रुपए दे दिए। सबसे बड़ा अमाउंट जो मुझे याद है आज तक, वो 3.5 लाख रुपए है। और इस बीच में मैंने बहुत सफ़र किया। इस पूरे सफ़र में जो 6 से 7 साल मैंने इन लोगों के साथ काम किया, दोनों प्रोजेक्ट्स में, मैंने बहुत तकलीफ़ें उठाई, बहुत प्रॉब्लम्स किए, अपने पैसों के लिए बहुत दफ़ा बोला। मेरी बहनों की शादियां आई, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आए, अप्स एंड डाउन्स आते हैं, हर एक की लाइफ में आते हैं, मेरे भी आए। लेकिन पैसा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, उस हवाले से कि आप काम कर रहे हैं, आप रोज़ जा रहे हैं, रोज़ आ रहे हैं, अपनी मेहनत आप कर रहे हैं, लेकिन आपको पैसा नहीं मिल रहा। आपको मिलता है जी 1 लाख, 2 लाख। अगर मैं आप लोगों को अपना अमाउंट बता दूँ तो आई थिंक आप लोग भी शौक में आ जाएंगे। मेरा अमाउंट 400 एपिसोड ये ज़िंदगी है, 400 एपिसोड ये कैसी मोहब्बत है, और 100 एपिसोड ये ज़िंदगी है कि ऑलमोस्ट करोड़ रुपया है, 1 करोड़ रुपया, जिसमें से कुछ इन्होंने दिए हैं। सबसे बड़ा अमाउंट मैंने आप लोगों को बताया कि 3.5 लाख रुपए सबसे बड़ा अमाउंट है। आज वीडियो बनाने का मकसद ये है कि जब मैंने सलमा ज़फ़र की वीडियो देखी तो मुझे एहसास हुआ कि कोई आवाज़ उठा रहा है, फिर से ये इशू आ रहा है सामने, और इस उम्मीद के साथ कि ये इशू रिजॉल्व हो जाएगा। रिजॉल्व कैसे होगा? क्योंकि मुझे ये पता चला है कि जियो JJS प्रोडक्शन को, जवेरिया सऊद को पेमेंट कर रही है। तो मेरी रिक्वेस्ट है जवेरिया सऊद से कि आपको जो पेमेंट आ रही है वो आप इंस्टॉलमेंट्स पे थोड़े थोड़े करके, जिस तरह से आपको मिल रही है, ज़रूरी नहीं एक साथ दे दें। मेरे अलावा मेरे साथ साथ जिस के पैसे रहते हैं, आप लोगों के ऊपर ड्यू हैं, तो आप लोग महीने पे बांधें, आप मंथली उनको इंस्टॉलमेंट्स पे देते जाएं और इस चैप्टर को जल्द से जल्द ख़त्म करें, ताकि आपके लिए भी मुश्किल ना हो और हम लोगों के लिए भी मुश्किल ना हो। आप लोग ये सोच रहे होंगे कि मैंने ये वीडियो पहले क्यों नहीं बनाई, मैंने पहले क्यों नहीं कुछ बोला। तो जनाब, अभी मैंने थोड़ी देर पहले अर्ज़ किया था कि मैंने पहले भी कोशिश की थी, लेकिन मुझे पैसे नहीं मिले थे, मेरे कॉल्स नहीं पिक किए गए थे। इवन मैं जब घर पे जाती थी तो मुझसे मुलाकात भी नहीं की जाती थी। जब मैंने सलमा ज़फ़र का ये वीडियो देखा तो मैंने यही सोचा कि क्यों ना बात की जाए और करके इस मसले को सॉल्व किया जाए। मुझे पता चला कि जियो से इनको पेमेंट्स आ रही हैं, और ये एक अच्छा मौका है कि अगर जियो से इनको पेमेंट्स आ रही हैं, और यही इशू था कि इनको पेमेंट्स नहीं मिल रही थी, जिसकी बुनियाद पे ये एक्टर्स को पैसे नहीं दे पा रहे थे, तो अब तो इनका मसला सॉल्व हो रहा है। तो मेरा एक बहुत बड़ा अमाउंट है, फिर से कहूँगी 90 लाख कोई छोटा अमाउंट नहीं होता। तो आप किसी भी तरह जवेरिया सऊद, JJS प्रोडक्शन, प्लीज़ इस मैटर को सॉल्व कीजिए। JJS प्रोडक्शन, जवेरिया सऊद, प्लीज़ इस मैटर को सॉल्व कीजिए। जिस तरह से इंस्टॉलमेंट्स पे आपको पैसे मिल रहे हैं, मेरे पैसे और मेरे साथ के जितने भी लोग हैं, जिन के पैसे रहते हैं, उनको इंस्टॉलमेंट्स पे करके दे दीजिए। मुझे नहीं पता कि सलमा आपा का कितना बड़ा अमाउंट है, मुझे ये लगता है कि मुझसे भी ज़्यादा बड़ा अमाउंट होगा, क्योंकि उनके और भी प्रोजेक्ट्स थे। तो उनसे भी राब्ते में आया जाए, उनसे भी बात की जाए, आप लोग उनसे भी बात कीजिए। ना ही मैं आप लोगों को बद्दुआ दे रही हूँ, ना ही मैं कोई बदज़बानी कर रही हूँ, ना ही मैं किसी पे कोई इल्ज़ाम लगा रही हूँ। जो बात मैं कह रही हूँ वो सच कह रही हूँ।
اور جہاں تک پیسوں کی بات ہے، سلمیٰ ظفر بھی وہی بات کر رہی ہیں کہ ان کو ان کے پیسے چاہیے. مجھے میرے پیسے چاہیے. میں اپنے پیسوں کے لیے پھر سے آواز اٹھا رہی ہوں. مجھے میرے حق حلال کے، میری محنت کے پیسے دے دیجیے. اگر آپ لوگوں کو جیو سے مل رہے ہیں، جو کہ کنفرم بات ہے کہ جیو آپ لوگوں کو پیسے دے رہا ہے، تو پلیز آپ مجھ جیسے اور بھی جتنے ایکٹرز ہیں، جتنے ٹیکنیشینز ہیں، جتنے آپ کے ڈائریکٹرز گزرے ہیں، ڈی او پیز گزرے ہیں، جس کے پیسے آپ نے نہیں دیے ان کے دیتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ نے سب کے نہیں دیے، آپ نے ضرور کسی نہ کسی کے پیسے دیے ہوں گے. اور بہت سارے ایسے ایکٹرز ہیں جن کو آپ سے کوئی گلا شکوہ نہیں ہے، کیونکہ آپ نے ان کو پیمنٹ بر وقت کر دی ہوگی. لیکن رہی میری بات، تو مجھے پیمنٹس بہت ٹکڑوں میں ملی ہیں، چھوٹی چھوٹی پیمنٹس ملی ہیں، مجھے بڑا اماؤنٹ آج تک کوئی نہیں ملا. رہی بات کانٹریکٹ کی، تو کانٹریکٹ کے حوالے سے میں یہ کہوں گی کہ جب آپ کوئی آج بھی پروجیکٹ شروع کرتے ہیں اور وہ 10 دن کا بھی ہوتا ہے یا 1 ہفتے کا بھی ہوتا ہے، تو ایک فیملی ایٹماسفیئر بن جاتا ہے. تو سعود بھائی اور جویریہ، جب ہم لوگوں نے یہ پروجیکٹ شروع کیے تھے، تو اس وقت میں آپ کی چھوٹی بہن تھی، ایک دوست تھی اور ایک فیملی کا حصہ تھی، اور ہنس بول کر ہم نے یہ بہت اچھے ٹرمز پہ پروجیکٹ شروع کیے تھے. تب کانٹریکٹ نہیں ہو سکا، کانٹریکٹ نہیں کیا گیا کہ کر لیں گے، آج کر لیں گے، پرسوں کر لیں گے. ہم نے بھی چھوڑ دیا کہ ٹھیک ہے یار، کہاں جائیں گے، یہیں پر ہے، اتنا اچھا رویہ ہے، اتنے ویلکمنگ ہے. بھائی میرا تو دوسرا گھر ہے وہ، اور ان کا دوسرا گھر یہاں ہے، کوئی ایسا مسئلہ ہی نہیں. میرے ماں باپ، آپ کے ماں باپ میرے باپ کے ساتھ بڑے اچھے طریقے سے ملنا جلنا، مجھے بہت اچھے طریقے سے رکھنا. تو میرا خیال ہے کہ پیسوں کے ساتھ ساتھ ایک میرے ٹرسٹ کو بھی توڑا گیا. ایک ٹرسٹ لیول تھا میرا، میں ٹرسٹ کرتی تھی، اتنا ٹرسٹ کرتی تھی کہ کہیں نہیں جائیں گے پیسے، یہی ہے یار. ان لوگوں سے تو کبھی تعلقات وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ خراب ہوں گے، اور کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ یہ تعلقات اس جگہ تک پہنچ جائیں گے کہ آج کو یہ ویڈیو مجھے بنانی پڑ رہی ہے کہ مجھے میرے پیسے چاہیے. اور رہی بات یہ کہ آپ نے کسی کے پیسے نہیں دینے، تو یہاں پر آپ غلط ہے سعود بھائی. میں موجود ہوں یہاں پر، میرا ایک بہت بڑا اماؤنٹ ہے، 90 لاکھ 92 لاکھ، کوئی چھوٹا اماؤنٹ نہیں ہوتا ہے، ایک بہت بڑا اماؤنٹ ہے. میرے پیسے آپ کو دینے ہیں. میں آپ کو بد دعا نہیں دے رہی، نہ ہی میں کوئی بدتمیزی کر رہی ہوں، نہ ہی میں کوئی اخلاق سے گری ہوئی حرکت کر رہی ہوں، نہ ہی میں کوئی ایسی بات کر رہی ہوں کہ جس سے میں اپنا بھی ایک امیج خراب کروں، یا میں اپنی ذات سے بھی کوئی ایسی بات کروں. وہ مناسب نہیں ہے، اور نہ ہی میں اس طرح کی کبھی رہی ہوں، اور نہ ہی میں آگے اس طرح کا کوئی ایکٹ ایسا کروں گی. لیکن آپ کو پیسے دینے ہیں، مجھ سمیت اور بھی لوگوں کے. مجھے نہیں پتا سلمیٰ ظفر کے کتنے پیسے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ ان کا اماؤنٹ، بلکہ مجھے لگتا نہیں، مجھے پتا ہے کیونکہ انہوں نے تو اور بھی پروجیکٹس کیے آپ کے ساتھ، ان کا اماؤنٹ تو مجھ سے بھی زیادہ ہوگا. رہی بات میری، تو مجھے پیسے چاہیے میرے، جو کہ جائز پیسے، حق کے پیسے ہیں، میں حق پر ہوں. اور ٹھیک ہے، آپ مجھ سے رابطے میں آئیں، مجھ سے بات کریں. سعود بھائی، آپ اگر مجھے بہن کہتے تھے، یا میں بہن اس وقت تک تھی جب آپ کو مجھے پیسے نہیں دینے تھے، اور میں جب تک اچھی رہی آپ کے لیے تب تک میں بہن رہی، جب تک میں چپ چاپ اپنا کام کرتی جاتی تھی، اور میں کہتی تھی بھائی وہ پیسے ہاں کر لیں گے، ہو جائے گا، تو گھر کی، تو بہن ہے، تو بہن. لیکن جب میں نے پیسے مانگے تو کیا وہ رشتہ ختم ہو گیا؟ آپ لوگوں نے تو ان رشتوں کو بھی رونگ دیا. مجھے تو حیرت اور افسوس ہے اس بات کا کہ ایک بڑا ہی خوبصورت رشتہ ہوتا ہے دوستی کا، بہن بھائی کا، آپ لوگوں نے تو وہ بھی ختم کر دیا. آپ لوگوں نے تو ٹرسٹ کی دھجیاں اڑا دی. میں یہ سمجھتی ہوں کہ پڑھے لکھے لوگوں کی طرح، نارمل لوگوں کی طرح، جیسے پروڈکشن ہاؤسز میں اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں، اور وہ پھر ایک جگہ پر آ کے ایک کنٹریبیوشن، کیا کہیں گے اسے، کنٹریبیوشن ہی مطلب ایک نارمل طریقے سے اس چیز کو ریزالو کیا جاتا ہے. تو آپ اس میٹر کو ریزالو کریں، آپ رابطے میں آئیں. میں ہوں یہاں پر، میں اپنا پیسہ مانگ رہی ہوں کلم کلا، اور ہاں میرے پیسے دینے ہیں. میرے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سارے لوگ ہیں، انکلوڈنگ سلمیٰ ظفر. باقی لوگوں کا مجھے نہیں پتا، کیونکہ سلمیٰ آپا نے ویڈیو بنائی ہے تو انہوں نے بنائی ہے، انہوں نے اپنا حق مانگا ہے، اور آپ لوگوں کو پیسے دینے ہوں گے. اور رہی بات کہ ہم نے اتنے دے دیے، اتنے دے دیے، اتنے دے دیے، تو آپ لوگوں کے پاس کوئی نہ کوئی کانٹریکٹ، کوئی نہ کوئی ریسیونگ، کوئی نہ کوئی چیز، سب چیز چھوڑ دیں. چینل کے پاس تو آپ لوگوں نے ہمارے پیسے کوٹ کیے ہوں گے نا، پر ای پی کیا ہے، کیا کچھ ہے، تو وہ سب کچھ بھی لے کر آئیے سامنے. اس چیز کو ریزالو کیجیے اور بات ضرور کیجیے. اور اگر کوئی ایسی نامناسب بات یا ایسی کوئی چیز ہوگی تو اس کے اوپر پھر اگلا ویڈیو بھی بنے گا.